السلام علیکم دبئی جان، کیا حال چال ہیں آپ سبھی کے؟ امید کرتے ہیں سبھی ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ تو یار یہ دیکھو سبزی منڈی والوں کا ساری بےمانگی ہے، یہ ٹماٹر والوں کے حال ہیں، دیکھ رہے ہو؟ یہ سارا ہلکا ٹماٹر ہے، یہ دکھاتے آپ کو کچھ ہیں اور دیتے کچھ ہیں، اور آگے وہ کھڑا ہوا ہے، وہ فرنٹ پہ دیکھ رہے ہو آپ کھڑا ہوا ہے بندہ، یہ اوپر اوپر ساری اچھی پیٹیاں بنا کے لگا دیتے ہیں، کلٹی کر کے کچھ دکھاتے ہیں اور لگاتے کچھ ہیں آپ لوگوں کو۔ سارا ہلکا ٹماٹر ہوتا ہے، 12-13 سو روپئے کی پیٹی ہوتی ہے، تو ان سے بچ کے رہا کرو یار۔ نیچے سے جو پیٹی لیا کرو نا، وہ آپ چیک کر کے لیا کرو، ٹماٹر وغیرہ ہو، جو کوئی بھی چیز ہو نا، فروٹ ہو یا کچھ بھی ہو، دو نمبر کے علاوہ یہاں کچھ نہیں ہوتا، سبزی منڈی ہو یا فروٹ منڈی ہو، آپ تھوڑا دھیان سے لیا کرو مال وغیرہ۔ یہ بندہ دیکھ رہے ہو